مختصر شجرہ نسب حضرت امام علی نقی علیہ السلام، اسم علی بن محمد، لقب نقی، کنیت ابو الحسن، والد بزرگوار حضرت امام محمد تقی علیہ السلام، والدہ ماجدہ سمانہ خاتون، تاریخ ولادت 21 رجب 214 ہجری 829 عیسوی، تاریخ شہادت 3 رجب 254 ہجری 868 عیسوی، مدت سال 40 سال، جائے ولادت مدینہ منورہ، جائے مدفن سامرہ عراق۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر اسی طرح کی اور اچھی اور معلوماتی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو فیضی اسلامک یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔